وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. اور بے شک ہم زندگی دیتے ہیں اور ہم ہی موت دیتے ہیں اور ہم وارث ہوں گے، ہم باقی رہنے والے ہیں، تم سب ختم ہو جاؤ گے. سورة البقرہ میں آتا ہے نا، کئی فتفکرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یحییکم ثم یمیتکم ثم الیہ ترجعون. سورة مریم 40 میں آتا ہے انا نحن نرث الارض ومن علیہا والینا یرجعون، زمین کے ہم وارث ہوں گے اور جو بھی اس پر ہے، اور ہماری طرف سب لوٹائے جائیں گے.